اب تم جلوس نکالو گے چیخا مت مارو، چیخے مت مارو، سیٹیاں مت بجاؤ۔ ابو القاسم سہیلی نے لکھا کہ شیطان 4 مرتبہ چیخ مارا، ایک جب اس کو ملعون کہا گیا تو اس نے چیخ مارا، جب اس کو بلندیوں سے زمین کی طرف پھینک دیا گیا تو چیخ مارا، جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہوئی تو شیطان چیخ مارا، جب اللہ سورہ فاتحہ کو نازل کیا تو شیطان چیخ مارا۔ تو کل چیخیں مارنے کے لیے نہیں جا رہے آپ، کل آپ دنیا کو دعوت دینے کے لیے جا رہے ہیں کہ دیکھو یہ ہوتا ہے مسلمان۔ لوگ تم کو دیکھ کر فیصلہ کریں گے۔ تم دین کی دعوت دینے کے لیے جلوس میں جا رہے ہو، تم ٹائم پاس کرنے کے لیے نہیں، تم عیاشی کے لیے نہیں۔